سب سے اولاد والا ہمارا نبی آپریٹر صاحب آپریٹر صاحب سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ایک شعر برادر گرامی وقار خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا سیف اللہ علوی قبلہ نے لکھ کر کے دیا ہے، میں اس کو پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں، مصرع لگانے کی کوشش کرتا ہوں، آپ حضرات مصرع میں لگا رہا ہوں، نعرہ آپ لگا لیجئے۔ جو دل میں الفت جانے مسیحا لے کے بیٹھے ہیں، میں اس کو بعد میں کر لوں گا، بعد میں اگر کر لیا تو بغیر سنائے نہیں جاؤں گا، گھبرائیے گا نہیں۔ سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی، سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی، سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی، سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، سارے اونچوں میں اونچا سمجھ جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی، سارے اچھوں میں اچھا سمجھ جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی، غمزدوں کو رضا، غمزدوں کو رضا، مجد دیجئے کہ ہے بے قصوں کا سہارا،
चमन चमन की दिलकशी गुलों की है वो ताजगी है चांद जिनसे शबनमी वो कहकशां की रोशनी चमन चमन की दिलकशी गुलों की है वो ताजगी है चांद जिनसे शबनमी वो कहकशां की रोशनी फजाओं की वो रागनी हवाओं की رہبر کمیٹی جناب اسد اقبال کلکتوی سبحان اللہ واہ واہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنان تمہارے لیے چنین و چنان تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے زمین بنی زمان بنے مکین بنے مکان بنے چنین بنے چنان بنے وہ وجہ کن کن پکا بنے کہا یہ میں نے یہ خدا یہ کس کے صدقے میں بنا کہا یہ میں نے یہ خدا یہ کس کے صدقے میں بنا تو کب سے ندا ملی نبی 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 ہے نبی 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 ہے نبی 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 ہے نبی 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 نثار تیری چہل پہل پر نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں یہ آمد بہار ہے بہار ہے وہ نور کی قطار ہے فضا بھی خوشگوار ہے ہوا بھی مشکبار ہے ہوا سے میں نے جب کہا ہوا سے میں نے جب کہا یہ کون یا گیا پتا ہوا سے میں نے جب کہا یہ کون یا گیا پتا نبی
نبی نبی نبی نبی نبی نبی پیغام سن لیجیے، پیغام سنا دے، یہ پیغام مسولی ہے، پکڑ لو دامن اسجد تو سمجھو ہم بھی کو ہے نور ہیرا، تو حضرات پیغام آپ نے سن لیا، قائد ملت، قائد ملت جن کو زمانہ حضور اسجد رضا کے نام سے یاد کیا کرتا ہے، وہ کوئی اور نہیں سرکار حضور تھا جو شریعہ کی اولاد ہے، اور پیغام مسولی یہی ہے کہ مرکز سے جڑ جائیے، اس لیے کہ مرکز سے جڑے رہنے کا فائدہ یہی ہوگا کہ ہمارے ایمان و عقیدے کی حفاظت ہوتی رہے گی انشاءاللہ تبارک تعالی، اور جب تک ہم مرکز سے جڑے رہیں گے ہم کامیاب رہیں گے انشاءاللہ تبارک تعالی۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے محبتوں سے نوازا، اللہ آپ کی سماعتوں کو قبول فرمائے، اور اللہ تبارک تعالی ہماری حاضری کو قبول فرمائے، اللہ اس بزم محبت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔